مكرمين ومحترمين محترمين حضرات شورا دستی نام الدین کے میدان یہ 17 ربیع الثانی 1425 ہجری 23 مارچ 2011 کا خط ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت کی ذات عالی سے امید ہے کہ آپ حضرات بخیر و عافیت ہوں گے. اللہ پاک آپ حضرات کی عمر و علم میں برکت عطا فرمائے اور آپ کے فیض و برکات سے پوری امت کو استفادہ نصیب فرمائے. آمین. کرنال کی ایک جماعت کویت گئی جس نے وہاں کام کی ایک خاص ترتیب چلانا چاہیے. اس پر کویت کے احباب نے آپ حضرات کو لکھا ہے اور اس کی نقل ہمارے یہاں بھی آئی ہوئی ہے. رائمنڈ کے ماہانہ مشورے میں اس پر غور کے بعد یہ بات مناسب خیال کی گئی کہ کام کی کوئی خاص ترتیب بنانے کی بجائے عمومی انداز میں ہی مساجد کو 24 گھنٹے آباد کرنے کی ترغیب دی جائے اور مختلف اوقات میں ساتھیوں کو مسجد آباد کرنے کے لیے وقت دینے پر آمادہ کیا جائے. البتہ اس وقت میں زیادہ ساتھی ہونے کی صورت میں مسجد میں دعوت کا حلقہ قائم کرتے ہوئے جھوڑیاں بنا کر باہر بھیجا جائے جو مختصر بات کر کے لوگوں کو مسجد میں لانے کی کوشش کریں اور مسجد میں ان سے تفصیلی بات کر کے باہر نکلنے اور مسجد کے اعمال کے لیے وقت مانگا جائے. تعلیم تو مسجد کا مستقل عمل ہے جو طے شدہ وقت پر کیا جائے اور نئے سے نئے احباب کو فضائل سنا کر اس میں جڑنے پر تیار کیا جائے. سب حضرات کی خدمت میں سلام مضمون عرض ہے, دعاؤں کی درخواست ہے. وقت السلام بندہ محمد عبد الوہاب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں. سب سے